आमीन मोहतरम, बहुत मेहरबानी। मैं तो हुण 80-82 साल का बुढ़ा बाबा हो गया, लेकिन दो गल्लां सुन लो। मैनू ये महसूस ना हो भी मैं कब्रस्तान च पड़ गया। जशन है बतूल दे बाबे का। फौत किन्ने को हो गए ने बतूल का नाम सुन के। जशन पढ़ना है बतूल दे बाबे का। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला अहलिहा। अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमा अरसलनाका इल्ला, सारे पढ़ना चाहिए, रहमतल लिल आलमीन। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। एक बारी खिड़ के दरूद यार तू मेरी अखां दी फोकस करदा है। आया रहमत नास, साडी रहमत 5 बारी आया। रहमत हू, ओदी रहमत 5 बारी आया। टोटल कर 114 और कुरान दियां सूरतां ने 114। जेड़ा सूरतां दी रहमत है ओ ही बतूल दा बाबा। बोलोगे तो गल बन गई। मौलवी दे हाथ हाथ खड़े करो बिल्कुल, ताकि पता लगे भी तुसी सुनना आए हो। बिल्कुल, जेड़ा बतूल दा बाबा नबी के बोलने से कुरान बना है, कुरान दे बोलिया मोहम्मद नहीं बने। मेरे नबी दे बोलन नाल सूरतां बनियां ने, सूरतां दे बोलन नाल रसूल। बतूल ओनू आंदे ने जेड़ी कदी पलीत ना होवे। मैं वेखने किन्ने बंदे मानी किन्ने ने तुहाडे पढ़ना मैं जशन ने। बतूल होना दे जेड़ी कदी पलीत ना होवे। बेटी मेरी होवे तेरी होवे, बीवी मेरी होवे तेरी होवे, भैन मेरी होवे तेरी होवे, सारा महीना वो पाक रहिंदी। बोलते जो थोड़े पाक रहिंदी। सारे महीने की नमाज वो नसीब नहीं, सारे महीने का रोजे वो नसीब, सारे महीने कुरान को हाथ लाना ओदा मुकद्दर नहीं। 10 दिन विचों छुट्टी ले पूरी जगह तेरे नाल आऊंगा। किसी पार्टी किताब वखा बतूल दी एक छुट्टी है। मेरा जुमला है जो स्टेज पर बैठे ने इन्हां लई उच्चे बैठे ने। डॉक्टर कहता है जी औरत को मेंसेस ना आउन शी कांट बी ए मदर, वो मां नहीं बन सकती। हैज भी नहीं, हसन दी भी मां है, हुसैन दी भी मां है। मानी लोगों के चेहरे पढ़ रहा मैं कुरान पढ़न लगा। मारा जल बाहर है, अल्लाह ने 2 दरिया जारी किए। किन्ने दरिया ये रटना है तकरीन। किन्ने दरिया यल तक यान ये मिल के वगदे ने पे बैनाउमा बरज़ख। इन्हां च एक वाड़ है ला यब ज्ञान। ये दरिया इधर नहीं आउंदा, जे नाल चलेगा तो चस हैगी। ये इधर मिलते भी नहीं, ला यब ज्ञान मिलते नहीं। यखरुजु मिनहुमुल लुअलु वल मरजान, फिर भी विचों मूंगे ते मोती निकलते ने। तफसीर दुर्रे मंसूर जलालुद्दीन सयूती रहमा लिखते हैं इन्ना अलियन व फातिमा ता बहरान अमीकान मिनल इल्म। एक वलैत दा डूंगा दरिया अली, मैं चेक कर ला मुनकर किथे किथे ने। दूजा इस्मत दा दरिया है फातिमा। अल बरज़ख रसूलुल्लाह, वेचे रसूल मिलते भी नहीं। हसन भी आ रहे हैं, हुसैन भी आ रहे हैं। घर जाके सोचिए तेरी तरह पैदा होंदे ने। जिदा जशन पढ़ना है मोदी औलाद पढ़ने ये तेरी तरह पैदा होंदे ने, मिलते भी नहीं। हसन भी आ रहे हैं। मैं जुमला लगा बोलन, जिदन मैं जम्मिया मेरी मां 40 दिन नमाज नहीं पढ़ी। तुहाडी हाँ ना करो, नहीं ना पढ़ी। मेरी मां ने 40 दिन रोजा नहीं रखा, तुहाडी नहीं रखा। 40 दिन कुरान को हाथ नहीं लाया, नहीं ना लाया नहीं। तो मैं जुमला लगा बोलन, वाला दा तिल हसना बाद सोहरे व सल्ला तिल असर। जोर पढ़ के फातिमा हसन जमे है ते असर दी नमाज ले मां ही मसले ते पुत्र ही मसले दे। मैं कुरान चो साबित करना है। कुरान चो कईयां दे चेहरे उड्डे ने। कुरान कहंदा ले युज़हिब अनकुम रिज्स, इन्हां दे नेड़े पलीती जांदी नहीं। मेरा देखा तसल्ली हो गई है। जब पलीती नहीं जाती तो पलीत होंदे नहीं। बोलो पलीत होंदे नहीं। बतूल ओ जेड़ी इत्थे भी पाक, पहला मैनू अपने आप सुनाने 2 मिनट, अगे भी पाक। हशर का मैदान होएगा, जबरील बोल के ज़ुलजलाल दाऊद नबी दी बेटी हशर चो गुजरना चाहती है, अल्लाह कहेगा लंघन दे। मैं तो जो कहना सी कह गया। सुलेमान नबी दी गुजरन दे, जकरिया दी गुजरन दे, याहिया दी गुजरन दे, मेरे नाल चलिया जी।
مصطفیٰ دی بیٹی فاطمہ آواز قدرت ہے کہ روک غدو ابصارکم حشر والے اکھاں بند کر لو جنہ دے ہاتھ سالم نے اکھاں بند کر لو نکے سرعوسکم تونا نیمیاں کر لو کمیں پریکٹیکل کنی دیر حتی تمرہ فاطمہ تو بنت محمد علیہ السلام جنہ چن میرے یار دی تھی پولنی نہ لنگ دی نہ اکھ کھولنی ہے نہ سر چکنا ہے نہ اکھ میں قیامت دا تھوڑا لئی بٹھر مون پڑھنا ہے نہ اکھ کھولنی ہے نہ سر بولو چل منکر چوبرن باقی بولو نہ اکھ کھولنی ہے نہ سر اچھی بولو نہ اکھ کھولنی ہے نہ سر چکنا ہے حشر دے میدان چ نبی ہونگے ایک دو کے پورے سوالات لون تیان میرا رکھ کے جواب دے آجے نبی معصوم ہوندے نے نبی بے سوچ کے جواب دی بے گناہ ہوندے نے نبی معصوم ہوندے نے نبی معصوم ہوندے نے 1.25 لکھ نبیاں نو اجازت ہوئے گی تسی معصوم ہو تسی اکھاں کھلیاں رکھو تے فاتحہ جاندی ویکھو ہاں نہ کر مولوی ہاں نہ کر نہیں نا میرے جملے دی قیمت نہیں ہے میں جملہ پڑھیا انڈیا جمیر سکھ کہندہ پھر پڑھ جسے دیکھ کر نبوت کی آنکھ بند ہو جائے اسے بطول کہتے ہیں اسی داد نہیں دے رہا ہے پریشان ہوں جسے دیکھ کر نبوت کی آنکھ بند ہو جائے اسے بطول کہتے ہیں آج لے ان کی بنا آج مدد مانگ آج مانوے ایتھے کل نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ایک منٹ میں کچھ کہنا چاہنا ذرا سننا جی ایک منٹ جنت دا چاہے نا جنت دے دروازے کی جڑی پھٹی لگی ہو پڑھا بولو لا الہ الا اللہ پہلی سطر محمد رسول اللہ دوجی علی حبیب اللہ چوتھی فاطمہ تو امت اللہ الحسن والحسین و صفوت اللہ اللہ نے لکھ کے دسیا خالق میں جے مالک پانچ جے میں قرآن دی ایت لگا پڑھ تے میں ویکھنے توڑے چھ مانی کنے نے قرآن دی ایت ولا خمساتن الا ہوا سادسہم وہ آفدہ تے پوچھ صحیح پہ پڑھ دے ولا خمساتن الا ہوا سادسہم اللہ آندہ ہے جتھے پانچ ہون چھواں میں نال ہونا رب ملدہ ہی پنجتان دے ڈے رہے دیا کتھے لبدہ پہ بول رب کتھے ملدہ پانجتان بول پانجتان دے بول پانجتان دے تو من نہ من تیری مرضی سجن پر بنا در پانجتان کوئی در تے وخا جد در کوئی نہیں آج لے ان کی فنا آج جنت دا چانی ہوران دا چاہے کدہ چاہے ہوران مکتوباً اللہ جبینہا اللہ ہر حور دے متھے تے کلمے قدرت نال اللہ لکھیا والا خط الایمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم سجی کل تے محمد مولوی مسیطوں تے کھر چلے گا پتہ نہیں کیڑا سا گیا حورانیاں گلنا تو یا محمد کے میں پہنچیں گا والا خط الایسر علی کھبی کل تے علی والا زقن الحسن ٹھوٹی تے حسن ایتھے اللہ محمد علی حسن والا ناری حسین ہر حور کی شار رگ پر حسین لکھا ہے نعرہ تکبیر ہاتھ اٹھا کے بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری اوہ حورا تے پانچ تنی نکلیاں ذرا بولو کی نکلیاں ذرا سارے بولو کی نکلیاں حورا تے پانچ تنی نکلیاں تو من نہ من تیری مرضی سجن بنا در پانچ تن کوئی در تے وخا اور جنت دے دروازے تے پانچ تن حورا دے عذاب اتے تحریر کیتے ہوئے نامے پانچ تن بیڑا نو نبی دے تے نام پانچ تن دے دساں کے میں دساں میں ملاد پڑھا گا لیکن 2 منٹ زمین سن لو میری مرضی لات سن 1952 روسی سائنسدان جوتی پہاڑ کھود دینے پہ کڑک کوئی نال دا کہندہ لکڑی اولا ہاتھ رکھ جدو انہیں کھود رہا ایک تختی نکلی 14 انچ لمبی 10 انچ چوڑی اتے 5 سطرہ جو میں پڑھ دا میں ہی پڑھ دا نا سمجھ آ رہی گل دی
ایک تختی نکلی کنی 14 انچ سارے بولو 10 انچ اتنے 5 17 انہاں 1953 7 ملکاں دے ماہر بلائے کہ ریڈ اے لکھو کی پڑھیا پڑھو کی لکھیا انہاں کہ عبرانی زبان ہے اے عام پھٹی نہیں نو نبی دے بیڑے دے متھے تے لگی سی میرا دکھالے سمجھ آ جانی چاہیے یہ پھٹی کتھے لگی سی نوح علیہ السلام دے بیڑے دے متھے دے انہاں کیا پڑھو لکھیا کی ہے او دا 1953 مائیکل نے انگریزی ترجمہ کیتا برانی دا تے جے کمیں تے میں 5 لینا انگریزی دیاں پڑھا تے تیری زبان جو سمجھاؤں ہاں بولو سبحان اللہ بابا پہلی لائن او مائی گاڈ مائی ہیلپر کی مائی ہینڈ ود مرسی اے پہلی لائن میرے پروردگار رحمت دا واسطے نوح دی باں پھڑ ہون تو کار جا کے سوچی کہ رحمت ہے کون وما ارسلناکا او جاگ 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 تیرے نبی دا واسطہ پہ باندھا ہے پہلی لائن دوجی لائن دا میں ترجمہ نہیں کرنا ہے انگریزی تو آپ ہی سمجھے گا with your holy bodies محمد ایلیا شبر شبیر اینڈ فاطمہ پانچتاں دے نہ لینا تریجی لائن they are all biggest honorable اے سارے ہی وڈے نے اس طرح لینے ہائے ہائے کون پیاندہ ہے نوح علیہ السلام آدم ثانی 950 سال پیڑے چکجا نالا they are all biggest سارے وڈے نے honorable اس طرح لینے اور اگلی لائن ہوئے ہوئے the word established for them اے جڑی خدائی ہے نا اے تو ساڑے لی نہیں پنجاں لی بنائی اور آخری لائن تے یا منہ بنایا جے مودے سیر تے آ جاؤں گا help me by the name you can reform to right واسطہ پنجتان دے نوح دی بیڑی بننے لائیں جد نوح دی کشتی بار نہیں لگ دی پنجاں تو بغیر تیری نماز توڑ پڑ جائے گی ہوئے آج لے ان کی پناہ آج لے ان کی پناہ آج مدد لو جی ٹھہرو میں نماز لگا پڑھنا اتا یاد پڑھ کے میں رب جالی انہوں جوڑ گیا میری ہو گئی ہے بولے گئے نہیں نہ ہوئی لو جی کیوں میں درود چھڑ دیتا ہے ہون میں درود لگا پڑھن تے تو ہاتھ کھڑا کری جتوں میں غلط پڑھا اللہم صلی علی محمد کما صلی علی ابراہیم تو چپ کر کے میں پھر پڑھنا اللہم صلی علی محمد کما صلی علی آئے خائے درود چھڑ دیئے تے نماز نہیں ہوندی حسین چھڑ دیئے تے درود نہیں ہوندہ والا آلے محمد حسین نہیں تھے اور کون ہوئے آج تک تیرے سامنے حسین مظلوم پیش کیتا گیا میں 10 باختیار کنا ہے بسم اللہ 7 سال میں کربلا پڑھے 7 سال میں نجف علی دے روزے تے پڑھی تے 6 سال میں غوث دے ممبر تے بہ کے بغداد پڑھے ہون تے حسرت ہی کوئی نہیں رہ گیا ہے حسرت ہی کوئی نہیں رہ گیا توجہ میں تین 10 باختیار حسین کنا ہے تے ایک واری مجمع اٹھ کے داد دے گا 6 کلومیٹر بارڈر لمبا ہے کربلا دا بولو ذرا کنا لمبا ہے 6 کلومیٹر سارے بولو کنا 6 کلومیٹر 71 شہید ہو گئے کل 72 سال حسین کہنے لگے تال یا ساتھ اوئے ابن سعدورے آ گیا فرمان لگے 10 میرے نال کنے نے وہاں دا سارے مار چھڑے نے کلہ ہیں فرمان لگے تیرے نال کہیں دا 24,000 ایک روایت ہے 9 لاکھ آپ نے پھر پوچھیا 10 میرے نال چلیں گا تو فکری سمجھ آئے گی میرے نال کنے نے کہیں دا سارے مار چھڑے نے تو کلہ ہیں تیرے نال کنے نے کہیں دا 9 لاکھ یا تھوڑے 24,000 تریجی واری پوچھیا نا آپ فرمان لگے کی چاہنا ہے انہیں کیا میں چاہنا یزید دی بیعت کر لے حسین نے کیا میں کرنا میں تیار ہاں کردہ لیکن ایک شرط ہے کی سرکار نے دل تے بیٹھ کے زلجنا تے آپ نے تلوار کڑی تے 6 کلومیٹر دی لکیر کھچی لمبی تلوار آئے تسیو 9 لاکھ میں نے پتا نہیں تو مر جائے گا یا اٹھ کے دا دے گا توجہ میرا تسیو 9 لاکھ تے میں کلا میرے جہوں دیاں ایک بھی زندہ لکیر ٹاپ جائے حسین بیعت کر اکھ دی ٹھنڈک دل دا چین ہاتھ اٹھا کے بولو حلالی بوالی اکھ دی ٹھنڈک دل دا چین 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 میرے جہوں دیا ایک بھی لکیر ہے اور منہ کھولو ہے ٹپ جائے میں بیعت کر لانگا ہون حسین نے کیتا کی تلوار واڑا چھڑ دی تھی جیڑا ٹچ کردہ دا گاٹا لان دیئے پھر مالک کو لا جان دیئے پہلے نہ دے ہتھیار دے سمجھ آئے اسے حسین کہتے ہیں جنہوں چاہتا یہ بولو انہوں اور آج جشن پڑھنا حسین دے نانے دا
بولیا نہیں تو کدا پڑھنا حسین دے نانے دا کیڑا نانا آدم شیس انوش کینان مہلائل یارد ادریس متوشق لامک نوح سام ارفخشد شالد ہود فالق اربو شارو نہور تارق ابراہیم اسماعیل کدار حمل نابد سلامہ حمیسہ عددہ عدہ عدنان ماد نزار مدر الیاد مدر کا خزیمہ کنان ندر مالک فہد غالب لوی کعب مرہ کلاب قسی عبد مناف ہاشم عبد المطلب تھی عبداللہ میرا نبی شجریاں والا نعرہ تکبیر، نعرہ رسالہ، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، تاجدار ختم نبوت ساڈا نبی شجریاں والا نبی ایک بار کیا شجریاں والا نبی بول شجریاں والا توجہ حفا نازالہ حوریہ حورہ سمیال حضورہ برد خم عربہ کنوش امورہ سلبیہ نروہ مرجانہ عروہ لنتا سلمہ تملکہ سختن تونا حاجرہ بھالا غازرہ سیدہ ماریہ حاضنہ حبیبہ سلمہ یلہا مادو مانا سودا رباب لیلہ سلمہ وانہ برہ جندلہ لیلہ آدکا ماریہ مخشیہ فاطمہ بنت او فاطمہ بنت ساجیہ آدکا سلمہ بنت زید فاطمہ بنت عمر آمینہ بنت کیا بات، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالہ، نعرہ رسالہ، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری. ساڈا نبی شجریاں والا نبی شجریاں والا اچھی با منہ کھول نبی شجریاں والا. واہ واہ، بولو ساڈا نبی شجریاں والا. جنہوں دادے دے نادا نہیں پتا ہو کبھی کو جایا آئے آئے صحیح ہے. ساڈا نبی دیتے رہو. او بول ساڈا نبی شجریاں والا. موبائل اے آ موبائل ہے بسم اللہ. تے میں کما جی تساں ویکھیا نہ ہوے موبائل زندگی تے میں کما موبائل دے اگے شیشہ ہوندا ہے اے پاسا تواڈے ال کراں گے تسی کہنا کوڑ اللہ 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 ایتھے تے شیشہ کوئی نہیں تے پتہ تینوں اودوں لگنا جدوں میں اے پاسا کراں. واہ واہ. ہن اللہ نے محمد بنا کے نا ایک پاسے بشری کوٹ کر دیتا او پاسا ہے تیرے ال تے اصل پاسا او دے اے ویکھ کے کہنا ساڈے ورگا ساڈے ورگا ساڈے ورگا او بے دل دلی دل وچ مسکراندا ہے کہندا پتہ اودوں لگے گا جدوں میں حشر وچ انج کیتا. بھائی کیا بات ہے، سلامت رہو. اوے سمجھن دی کوشش کرو. کیا بات. توجہ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا یہ پوچھن لگیاں کملی والیا ایک گل دسو لون میری پوری تقریر دی جان جن میں فکرہ لگا بولا آپ نے کیا پوچھ انہاں کیا پی محبوب خدا تسی ہو تے چرچے یوسف دے حسن دے نہیں پہلا گل سمجھے گا تے چاسا ہے گی نا بھی رب دا محبوب تے تو ہیں تے چرچے یوسف دے حسن دے نے جدوں عورتاں ویکھیا کتان آئے دیا ہونا انہاں نے ہاتھ وڈ لے تواڈے نہیں گل دی سمجھ آئی کہ نہیں جنہاں نوں آئی اتولے دوڑے میں چھڑ دے بڑی دیر دے اگوں نہ سدیا کرے جو گلاں مینوں اے جیاں ہوندیاں کملی والیا محبوب خدا تو ہیں تے چرچے یوسف دے حسن دے نے میرے نبی نے مسکرا کے کیا عائشہ یوسف کے بدن پر ایک حجاب تھا ایک پردہ رفع اللہ تعالیٰ میں وجہی رب نے او بھی فکرہ سن کے پڑھے لکھے لوگوں واسطے جملہ ہے وہ بھی اتار دیا مصر کی بے پردہ عورتوں نے یوسف کو بے پردہ دے کر ہاتھ کاٹ لے. یہ جملہ پڑھے لکھے لوگوں مصر کی بے پردہ عورتوں نے بے پردہ یوسف دیکھ کر ہاتھ کاٹ لیے. میرے بدن تیا 70,000 پردہ پردوں میں مجھے پردوں میں پردے والا دیکھ کر دل ہار گیا. تاجدار ختم نبوت دونوں ہاتھ اٹھا کے لے رہا کہ بولو تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت. ہون فکرے دی کہ ہون سمجھ آئیے کہ اللہ نو بے دل کیوں آندے نے یہ ایک بھی سمجھ گیا تو میں نے قیمت مل جائے گی. ہون پتہ لگی رب نو بے دل کیوں آندے نے آئے خائے پردے ہی پردے میں پردے والا دیکھ کر دل ہار گیا. اسے مصطفیٰ کرتے اسے اور یہ رب نے اچھا خلق تو کل اجلی و خلق تو الاشیاء لاجلک حبیب تینوں اپنے لیے بنایا تے دنیا بنائیے تیرے لیے. اچھا پھر سانو کیوں دیتا ہے پوچھنا مولوی در گل بیٹھے جد بنا دیکھو جی اے تسبیح میں بناواں بڑی محنت نال اپنے لی تے میں اندے نہیں لگا گئے
نہیں نا جب تو بنایا اپنے لیے پھر سانوں کیوں دیتا ہے یہ قیمت دیو تے جملہ بولا اللہ نے کیسے ہی دیتا ہے کہ تسی میرے ویک کے فن دی داد دیو او میں بنایا کیسا ہے توجہ جد ویک کے چول مار کے بندہ کبھی اکو جائیاں کھاندا ساڈے آنگو پیندا ساڈے آنگو رہندا ساڈے آنگو تے وہ بے دل چ کہہ کے ایت بنا کہندا ما قدر اللہ حقا قدری لوکاں اللہ دی قدر نہیں کیتے میرا خیال میں جو پڑھ رہا یہ میں چند لمحے 2-4 منٹ ہو رہے نالی پڑھنا پھر سادہ ملا تیرے واسطے یہ تحفہ تواڈے لیے یہ سمجھ آ لطف آ رہے توجہ بنایا اپنے لیے کیا بات ہے بنا کے دیتا تینوں تاکہ دے فن دی داد دے کہ بے مثال بنایا ہی بے مثال بنایا لو جی میں کفر تے ایمان دی حد وچ لگا جی ٹرن ادھر کافر ادھر مسلمان تے وچ بالکل توازن دی تار وانگ جدوں اللہ نے بنایا آدم تے مٹی پہلے ہی سی نا مٹی تو آدم بنایا مٹی پہلے سی خالق الجان من مارج من نار جلد بنایا آگ کی چوک تے آگ پہلے بولو ہے سی تے بنائے فرشتے بنائے نور چوک تے نور پہلے ہے سی لے تو پیو لگا دس نبی تو پہلے کی سی نبی تو پہلے نہ آگ نہ مٹی نہ پانی نہ ہوا نہ نور بھی مخلوق ہے نہیں صرف اللہ ہے نا کفر ایمان صرف اللہ پھر بنایا کیویں جویں روشنی جو روشنی صادر ہوندی ہے پیدا نہیں ہوندی اور صادر ہوندی ہے پیدا نہیں ہوندی مثال دین لگا سویرے اٹھ کے کھلو جا سورج ایک تھال دی شکل وچ ننگا نظر آئے گا لال رنگ دا 8 منٹ تے 26 سیکنڈ تک تو ویندا رہو پھر یکدم شوواں نکلیاں شروع ہون گیاں اللہ پتہ نہیں کنی دیر کلا رہیا پھر جڑی ہوتی جو پہلی شعار نکلی سادہ رہی اسے محمد کہتے ہیں اللہ علیہ وسلم کوئی سمجھ آئی گا بولو چل میں سادہ بولنا سیدہ طیبہ طاہرہ آمینہ سلام اللہ علیہ نبی دی امی کہیں دی ہے کہ میں لیٹی ہاں رتیان میرے حل کری میں لیٹی ہاں تے میں اسمان لال پی وینی ہے انج تے 2 قطاراں بندیاں دیاں جی لگیاں نے اسمان تو لگ کے میرے گھر تک سجے ہاتھے جنور دیاں سرائیاں تے کھبے ہاتھے پھولاں دے گلدستے تے میں پوچھیا بھی کی کر دے ہو انہاں کہ اج کسے تیرے سینے چ اترنا ہے سبحان اللہ ہائے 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 آنا آمنا دے شکم ہی چوئے تے جنہاں نو تانگ سجنا دی اوڑی کن راہ دے وچ کھڑے ہیں اسی انتظار کھڑے ہیں توجہ میرے رکھت اماں جی کہندے نے آٹومیٹیکلی میرا دروازہ کھلیا 4 بیبیاں تے 10 چھوریاں اندر آئیاں میں پہلی بیبی نے پوچھا من انتی کون ہے تو وہ کہندی ہوا دوجی نے پوچھا تو وہ کہندی سارا تیجی نے پوچھا وہ کہندی آسیہ چوتھی پوچھا مریم تو اس تے جنتیاں سردار ہو کہنے لگیاں اسی آئی تیریاں دائیاں بن کے جملہ اگے جتھے میں داد لینی وہ جڑیاں 10 کڑیاں سانا انہیں ایک کرسی چکی ہے تے جڑی انہاں جو سارا جو سینئر ہیں انہوں آندیاں نے سردار نہیں بو وہ کرسی پراں کر دی پھر کھلو جاندی پھر وہ آندیاں نے سردار نہیں بو وہ کرسی پراں کر دی پھر بہ جاندی پھر کہیں دے سردار نہیں بو اماں جی پوچھ دے نہیں اے کون ہے انہاں کہ جنت دیاں ہوراں دی سردار ہے تے لب ایک دا نا ہے اے جنت وچ بغیر کرسی تو بیندی نہیں ایڈی آکڑی ہے میری قیمت دیاں فکرے دی آج پہلی باری کرسی تے نہیں بیندی اماں جی نے پوچھا تیے ہائے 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 تو جملے کھا گیا یہ کیوں نہیں بیندی انہیں کہا ماں جی میں 500 سال لمحہ سجدہ کیتا سر چکی ہے نہیں اللہ نے جدو چکیا انہیں کہا لابا تیرا سجدہ قبول ہے مانگ میں کہا حسن نہیں منگ دی اگے دیتا ہی سرداری نہیں منگ دی اگے دیتی ہے جنت نہیں منگ دی اگے دیتی ہے پروردگار اگر دے نہیں تے 500 سال دے صدقے دی قیمت جس رات محمد آوے وہ دی ماں دیا پیراج 5 منٹ کھلون دیے جاتا نعرہ تکبیر ہاتھ اٹھا کے بولو یا نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری بات سمجھ آئی 5 منٹوں دی ماں دیا قدموں میں نہیں میں سمجھانا علماء کو میرے مسجد نوری چہریاں والے علماء کو جو بیٹھے نے کوئی سٹیج تے نے سونیاں سور انہاں دی وجہ تو دے یا رسول اللہ اللہ انہاں نے عمر خضر عطا فرمائے مخالفت بھی چل دے نے تے پھر بھی یا رسول اللہ وہ ایک جنانی دی عادت ہوئے جدوں کو گل ہوئے نا اوکھی تو انہیں کہنا یا محمد تے اکھاں تے ہاتھ رکھ رہے وہ فوت ہو گئی
جدوں کو اوکھا وقت آنا نا تو انہیں کہنا یا محمد اکھاں تے ہاتھ رکھ لینے صلی اللہ علیہ وسلم. وہ فوت ہو گئی, قبری ٹر گئی. وہ دی ایک بھتیجی سی, انہوں خواب کے دی پھپھی سنا کیا تیر نہ پیتی کی تو دے کملی نہ ملی سن. انہیں کہا دو آئے سانی, وہ آندے سن من ربو کا. تے میں کہا یا محمد, تے تو ہاتھ لیا تو کوئی بھی نہیں سن. واہ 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 او میں جو پڑھنا سی پڑھ گیا ہے تو رہ گئے. واہ واہ آج لین کی پناہ, او مرے آج مدد کل نہ مانگیں گے قیامت میں اگر مان گیا. آج من ایتھے, ایک بار کہا میں ٹھنڈ آج من تو کہے ایتھے من اگے منیا کام آنا نہیں. آج من لتر کھا کے منیا دے کی منیا, ایتھے من ایتھے. توجہ, سیدہ طیبہ آمینہ سلام اللہ علیہ کی دیاں کہ او بچیاں کہنے لگیاں کہ میں زندگی نا. نبی نے فرمایا جبریل تیری عمر کی نہیں ہے, علماء کو سننا میرے کو بھی سن. انہیں کہا کملی والے بہت ہی لمبی ہیں, آپ نے کوئی 10 سے سی. انہیں کہا چوتھی تو انہوں آمدہ لیکن سن لو رٹ لیجئے میں پڑھنا. انہیں کہا کملی والے چوتھی عجاب عظمت ایک تارا چمکدا سی تے میں او دا عاشق ساں. جدوں ویندا ہاں ٹھر جاندہ, وہ پھر ڈوب جاندہ نا. 70,000 سال میں اڈیک دا رہندا, سن کے تے پھر چڑھدا تے میں زندگی 72,000 واری ویکھیا. نہیں سمجھا تو پھر جٹ سمجھو. ایک واری ویکھن تو بعد کنی عرصے بعد چڑھدا 70,000 سال تے کنی واری ویکھیا 72,000 واری. نبی نے کیا اتارا اج بخاواں تے سنجان لے گا. کہتا کملی والے بالکل یہ کہہ کے میں نے ویکھی, یہ کہہ کے سرکار نے امامہ جو سرکایا پیشانی محمد میں وہ تارا نظر آیا نہ گل لگے تسی سو. میرا فکر ہی بھی اینجے پوچھتے ہیں تسی سو. میرے نبی نے کہا نام ہاں گل اگے جڑی مولویاں تے نہیں دسی. اچھا جدوں 70,000 سال نظر نہیں سو دے کتھے جاندے سو؟ جدوں 70,000 سال نظر نہیں سو دے کتھے جاندے سو؟ سونے سرکار نے فرمایا میں چوتھے عجاب عظمت میں کھڑا ہو کے اس کی عبادت کرتا تھا. جب میں قیام میں ہوتا تھا تو میں ویندا سی, جدوں میں سجدے چ ہوندا سی سن کے اودوں تینوں نظر نہیں سوندا. کوئی 3 سیکنڈ سبحان ربی اعلی کہہ کے سر چکن والے پاگلا جدا سجدہ 70,000 سال دا اسے محمد کہتے ہیں. کیا بات ہے. میں جو پڑھ رہے ہیں کچھ ساری کے بور ہو رہے ہو جدا سجدہ او بولو بول جدا سجدہ 70,000 سال دے اسے محمد کہتے ہیں. اسے محمد. آج تک کائنات ابو بکر سب تو قریبی ہے. پھر حضور فرماندے لم یعلمنی حقیقتا غیر ربی یا ابو بکر میری حقیقت نو میرے رب تو سوا کوئی جنوں صدیق نہیں جاندا تیری مسیح دا غلام صدیق کیویں جان گیا. توجہ, ایک راز لگا دسن جے او امانت سمجھو تے مجھ نہیں دسا نا. ساری زندگی چ نبی نے ایک بندے نو پرا کیا. میں پیڑی چ پڑھ رہا ہوں کڑے چ منہ نے یا علی انت اخی فی الدنیا والآخرہ, تو دنیا چ بھی میرا پرا ہے تے آخرت وچ بھی پرا ہے. کنے کیا نبی نے. بولو کنے کیا اچھی بولو کنے کیا تے کنوں کیا علی نو. میں علی نو پوچھیا سرکار تانوں نبی نے پرا کیا تے تسی فرمایا خبردار انا عبد من عبید محمد. او لج پالے جو کہے میں تو اس کا عبد. واہ واہ کیا بات. اور جنوں پرا کیا ہے او بنیا نہیں عبد پیا بندا تینوں تے کیا ہی نہیں. واہ واہ میرا تو فکر ہی پی گیا. جنوں کیا ہے وہ نہیں بن او پائی بندا نہیں تینوں تے. مدینے دے باہر ایک یالی بکریاں بچار دے شہر مدینے دے. میں چونکہ ربط نال تقریر کرنے والا بندہ 6 ٹولے چھڑ دیتے. او 6 بکریاں چار دے بگیاڑ پیا, انہیں لیلا چکیا, انہیں سوٹا مار کے نہ کھونے تے لیلا کھولے. وہ پھر پیا, پھر انہیں چکیا, انہیں پھر کھولیا. تیجی واری کھویا نا تے بگیاڑ مدینے دے. چپ کر کے ہے بگیاڑ تے ہے مدینے دا. پچھلیاں لتاں تھلے تے اگلیاں کھڑیاں کر کے کہندا کڈا ظالم ہوئے او رزق دیندا ہے تے تو کھول لے. او رزق دیندا ہے تو کھول ہی لے. وہ کہندا آتا تکلم کوئی تو بول بھی لینا. بگیاڑ دا کی دس کہندا چول ضربے چول بٹا چول مساوی چول. میرے بولن تے حیران ہے جڑا مدینے بولدا اودی سمجھ.
ਬਗਿਆੜ ਦਾ ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗਾ ਦੱਸਾਂ ਹੁਣ ਅਯਾਲੀ ਕਹਿੰਦਾ ਮਦੀਨੇ ਕੌਣ ਹੈ ਤੇ ਕੀ ਬੋਲਦਾ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਉਹ ਬਗਿਆੜ ਕਹਿੰਦਾ ਜੋ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਵੀ ਦੱਸਦਾ ਤੇ ਜੋ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਹੋਣਾ ਉਹ ਵੀ ਦੱਸਦਾ ਵਾਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਬਗਿਆੜਾ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਾ ਬਗਿਆੜ ਸਮਝਦਾ ਗਾਇਬ ਜਾਣਦਾ ਜੋ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਵੀ ਦੱਸਦਾ ਜੋ ਹੋਣਾ ਉਹ ਵੀ ਦੱਸਦਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ ਉਹਨੇ ਕਹਾ ਜੀ ਵੀ ਚਵਲ ਮਾਰਦਾ ਸੋਟਾ ਸੁੱਟ ਜਾ ਕਲਮਾ ਪੜ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਤੇ ਮੇਰੀਆਂ ਬੱਕਰੀਆਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਚਾਰਾਂਗਾ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ 3 ਵਾਰੀ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਲੇਲਾ ਖੋਇਆ ਤੂੰ ਤੇ ਸਾਰੀਆਂ ਪਾੜ ਦੇਗਾ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਫਿਰ ਜ਼ਾਹਰਾ ਦੇ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਕਰ ਤੇ ਗਿਣ ਕੇ ਦੇ ਜਾ भाई क्या बात है वाह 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 बहुत खूब कमाल है सलामत रहो और नहीं असल शेर ढोले ते लगे हैं तो काम क्या करें उन्हें क्या वादा कर हसनैन दे नाने नु मनन दा ते गिन के दे जा उन्हें जनाब के 1 2 3 4 5 40 उन्हें कहा जा बगियाड़ी नु कहंदा वराछां चीर दियां जे गलत अख नाल वेख्या नहीं जामन कान हां वाह क्या बात चस ले ये टुर पिया लजपाल अगे इंज सियाबा च बैठे ने जिवें 14वीं दा चन्न तारे आ गया सरकार ने कहा एदी सुनो उन्हें वो सारी गल सुनाई सियाबा कहंदे ने सुभान अल्लाह विच उल्लू दा पट्ठा बैठा सी बने हो भाई उन्हें गल कोई बगियाड़ भी बकरियां चार दिन नबी खड़े हो गए फरमाया यो सियाबा अगे मैं लगना मेरे नाल चलियो मैं नुकात दी तकरीर करदा मैं अगे लगना तुसी मगर चलो आओ वेने बगियाड़ किवें चा भाई क्या बात है हुण रसूल अगे कला 1.25 लाख सियाबा ने पीछे रसूल पता नहीं तो इस फिक्रे की कीमत की देंगा रसूल अगे कले ने पीछे 1.25 लाख सियाबा ने ये सारे रजी अल्लाह ने वो कला सल्लल्लाह है जेड़ा अगे आओ सल्लल्लाह है जेड़े पीछे ने वो रजी अल्लाह है ये 1.25 लाख मिल के भी सल्लल्लाह दी मिसल नहीं मौलवी तू ते रहमतुल्लाह भी नहीं क्या बात है हाँ जीते रहो सलामत रहो भाई कमाल नुक्ता बहुत खूब भाई जीते रहो 1.25 लाख मिल के भी सल्लल्लाह दी मिसल तू ते रहमतुल्लाह भी नहीं बने हाय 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 ये बात है जिन चास इधर हाथ खड़े करो सलामत रहो इन्ने रजी अल्लाह मिल के भी सल्लल्लाह दी मिसल नहीं हो सकता मौलवी जी तुसी ते जे रहमतुल्लाह भी नहीं भाई क्या बात है अजय रहमतुल्लाह भी आज ले इनकी हाय भाई क्या बात तवज्जो गलत नूर बशर गलत मेरा कीदा सुन ना नबी बशर ते ना नबी नूर क्योंकि बंदा बनदा उस चीज़ों जड़ी पहले होवे नूर भी शाया मेरे नबी तो पहले सिर्फ अल्लाह से सिर्फ अल्लाह ना नूर ना बशर ना पानी ना मिट्टी ना अग ना हवा कुछ भी नहीं जिवें बल्ब विचों रोशनी सादर हुंदी है ना इंज अल्लाह विचों तौहीद दे वेड़े चों मुस्तफा दी किरण सादर है हाय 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 की होया सादर होया तवज्जो हुण ए देख ए सूरज दी शुआ आउंदी पई शुआ सूरज है नहीं सूरज तो जुदा है सूरज भी नहीं जुदा भी नहीं क्या बात है मुस्तफा खुदा भी नहीं जुदा भी क्या बात जिन्हों लुत्फ आया बोलो सुभान अल्लाह साडा नबी खुदा भी नहीं ते जुदा भी नहीं लजपाल दे चेहरे ते सोनो गल विचे रह गई अम्मा ऐशा सिद्दीका ने क्या कमली वालिया महबूबे खुदा तुसी हो वो गल भुल गई ते चर्चे यूसुफ दे हुसन दे मेरे नबी ने मुस्कुरा के कहा ऐशा यूसुफ के बदन पर एक पर्दा था रफ़ा अल्लाह ताला मिन वजही अल्लाह ने वो पर्दा उहदे जिस्म तो हटा लिया बेपर्दा औरतां बेपर्दा यूसुफ वेख के हाथ वड ले मेरे जिस्म ते ने 70,000 पर्दे किन्ने ने हुण मैं तोहफा लगा देन 70,000 फलम्मा रोफी इलैया समा जदों मैं राज दी रात आदना ते पहुंचे ना अल्लाह ने क्या सोनिया एक ते ला हाय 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 रफ़ा अल्लाह ताला में वाजी हिजाब वाहिदा एक लाया किन्याई चो 70,000 चो अजे 69,969 बाकी ने लम यब के लिल अर्शे वल कुर्सी वल लौहे वल कलमे वल शम्से वल कमरे वल कवाकिब वल नुजूमे नूरन अर्श बेनूर कुर्सी बेनूर तारे बेनूर चन्न बेनूर कवाकब बेनूर नूरी बेनूर अर्श बेनूर आसमान बेनूर अल्लाह ने क्या बीबा कीमत देंगे सोने हर वेले उमती उमती कह के रोंदा रहीना एक लाया नूरियां दे नूर उठ गए ने जदों कियामत नूं 70,000 लावांगा तेरी उम्मत दे गुनाह नहीं उठणगे हाय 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 वाह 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 नाराए तकबीर नाराए तकबीर नाराए तकबीर नाराए रिसालत
नारा रिसाला, नारा रिसाला, नारा रिसाला, नारा हैदरी, नारा हैदरी। एक मिनट एक क्या बात? मिनट, एक चीज रह गई वो भी ले लो। क़यामत वाले दिन चल जन्नत, चल जन्नत, चल जन्नत, वो एक टोला जनतियां का जरा है ना, ये जन्नत के बूहे के जा खलो जाएगा। हुण वारी आ जाएगी हम आतड़ा नहीं, दोस्त की दोस्त की दोस्त की लम्मे पा दो। वो 100 200 1000 ਜਿਹੜੇ ਦੋਸਤ ਕੀ ਹੋਣਗੇ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਜਦੋਂ ਲੰਮੇ ਪਾਣਗੇ ਤੇ ਨਬੀ ਮਕਾਮੇ ਮਾਮੂਦ ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਕਹੇਗਾ ਤੇ ਮੇਰੀ ਸ਼ਫਾਅਤ, वाह वाह वाह, मेरी शफात। अल्लाह क्या कहा हबीबा कबूल है। कुरान दी कसम जे मेरा विधान आंदा है, वो जन्नत दे बूहे वाले मुड़ के आ जाएंगे। हुण पता नहीं तू कीमत की दें, आके कहेंगे इन्ने को गुनाह दे दियो, नेकियां ले लो। वो कहेंगे तुसी ते जनती हो, वो कहेंगे जेड़ी जस मुहम्मद दी शफात ना करे। भाई क्या बात है, सलामत रहो। जेड़ी यार दी शफात ना जन्नत जान दी चासे ना, ओ उंज नहीं चलिया। क़यामत दे दिन मुस्तफा दी उम्मत दे गुनाह बड़े महंगे दिखण। हाय हाय हाय, हैं इस लजपाल दा तो उम्मतियां है। सुभान ओ बोल बोल सुभान सुभान अल्लाह। इस लजपाल दा उम्मती है, इस लजपाल दा उम्मती है। क्या दरवाजा खोल, कौन है? आदम। बाहर गर्मी बड़ी, बाबा जी अजे चाबी वाला नहीं आया। केड़ा है? 950 साल पिड़ च गजन वाला नूह नबियां, गर्मी बड़ी है, ओए दरवाजा खोल। वो कहेगा हजूर अजे चाबी वाला। वाह, तू बोलेगा तो चासी चाबी वाला आया। केड़ा है? जद्दुल अंबिया वा, शजरतुल अंबिया वा, 70,000 नबियां दा दादा वा, इब्राहिम खलीलुल्लाह, अग नूं गुलजार करने वाला। खोल। उन्हें कहा हजूर अजे चाबी वाला नहीं आया। मुंह खोलेगा तो नतीजा चाबी वाला नहीं आया। मैं तूर ते गल्लां करने वाला कलीमुल्लाह वा, दरवाजा खोल, अजे चाबी वाला। मैं रूहुल्लाह वा, दरवाजा खोल, अजे चाबी वाला नहीं आया। बुराक ते नबी ते वाग बलाल दे हाथ, बुराक ते नबी ते वाग बलाल दे हाथ। बलाल खोले कुंडी, दरवाजा खोल। रसवान कहेगा कौन है? बलाल। अजे चाबिया खोल, मैं लेके आया। भाई वाह, क्या बात है, वाह, मैं नाल लेके आया। क्या बात बड़ी ये शान है खिदमतगारों की। हाय, मुंह खोले सरकार का आलम, क्या हो? बोले नहीं, ये शान है खिदमतगारों की। सरकार का आलम क्या हो? बोल दीवाना जा, कमला जा, कमला जा, रमला जा। ये तजरा दे किनारे बह के ना मिट्टी दे घर पे बनाना थप्पी जाता। हारून शीर जनानी आ गई, वो पूछती है तू चे में कुनी की क्या करना है? उन्हें कहा तू ना बीनी कसरे खुद में साख में वेंदी नहीं, अन्नी जन्नत दे कोठे बनाए जाए। होन पड़ ये शान है खिदमतगारों की। सरकार का आलम, अगे बोल सरकार का आलम क्या होगा? वो औरत कही है यक कसरे खुद बचे कीमत। जे मैं एक मल खरीदा पैसे, उन्हें कहा जरा गाले च हार पाए ना ये ला दे, पर गाहक भी ते हो जाए। उन्हें कहा ये आई, उन्हें उन मौलवियां वांगू मेरे वांगू बोझे च नहीं पाया। हाय हाय हाय, तरोड़िया, तरोड़ के वो 9 लाख दे मोती दरिया च रोड़ते और रुड़ गए। ठुड्डा मार के ना, ठुड्डा ठेडा मार के वो एक कच्चा कोठा ढा के कही भज जा, इत्थे ढह गई। उत्थे बन गया ये, वाह जिन्हों समझ बोलेगा इत्थे ढह गया, उत्थे बन गया, बन गई। भाई क्या वो आ गई घर। रात हारून रशीद कहंदा हार किथे? कहंदी वेच आई। किन्ने जुरत की थी वक्त दे बादशाह दी बीवी दा हार खरीद। उन्हें कहा बहलोल ने। हाय हाय हाय, पागल नु दे आई है किवें? उन्हें कहा जन्नत दे बदले। वो जन्नत किवें? उन्हें कहा मिट्टी दे घर पे बनांदा सी ते कहंदा जन्नत दे कोठे। मैं कहा एक दी कीमत। उन्हें कहा हार ला दे। हार तरोड़ के उन्हें दरिया च रोड़ता, ठुड्डा मार के एक टाया कोठा। कहंदा इत्थे ठह गई, उत्थे बन गई। वो कहंदा चवल जरबे चवल, कदी इंज भी जन्नत लभी है। वो बिस्ती करदा करदा सौ गया, एक करवांदी सौ गई। ख्वाब विच वेंदा है जन्नत दे माल ने एक माल ते लिखिया कसरे जुबैदा। वाह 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 वाह, क्या बात। जिन्हां दे टुटे ने थले रखा जे, एक ते के लिखा कसरे जुबैदा। इंज करके ड्रामेडी जाल दा माल है। अगे तो टंबा च खड़े सन, टंबा ओए किदे ए कहंदा मेरी जाल दा। मैं कहा जाल दा तेरा नहीं। हट। जदों झिड़की पई ना अख खुल गई। ख्वाब जुबैदा नहीं जुबैदा जी, वो रोज दुकान ला। हाय हाय हाय, क्या सही बोले, क्या बात है, सलामत। ओ रोज ये शान है खिदमतगारों की। अब बोले सरदार का आलम क्या होगा? सलमान फारसी ने कुंडी खड़काई, फिजा ने खोली है।
ਭੈਣ ਫਿਜ਼ਾ अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ये पाकां दे नौकर ने दोवें। वाह सुना हुण जेड़ा फिकरा समझ मैं वजाहत नहीं करनी ओदे नसीब चंगे जिन्हों ना समझ ओदे मुकद्दर दूजे नूं पुछ ले। भैन फिजा मेरे मुकद्दर च ने 4 ज़ियारतां तू पूरियां 5 करनी है। जिन्हों समझ आई हो भाई क्या बात है। मेरे मुकद्दर च ने 4 ते तू करनी है पूरियां 5। 10 ज़हरा वेख के की लब्बई। फिजा इंज वेख के कहंदी तेरे कोलों बर्दाश्त नहीं आ। सलमान फारूक किवें उन्हें कहा तू हशर दे मैदान च कंब रहा होएगा मैं जन्नत पहले जानी। उन्हें कहा किवें उन्हें क्या हौली बोल मैं अली तो भी पहले जाने। ओए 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 होश च आया। उन्हें कहा रौला ना पाया मैं बतूल तो भी पहले जाने। उन्हें क्या होए सोच होए। उन्हें कहा मैं हसनैन तो भी पहले जाने। ओए फजूल उन्हें कहा मैं रसूल तो भी पहले जाने। सलमान फारसी तेज से चले अगे आका बैठे सन अंज वेख के कही कद हयरते के फिजा फिजा हैरान कर देते। कमली वालिया ज़हरा तो पहले अली तो पहले तुहाडे तो पहले जन्नत बुलाओ। चल हाँ भाई नबी सददे ने वो कहंदी है चल। तुम फिक्रे दी चासी नहीं वो डरी नहीं। उन्हें कहा चल नबी ने बखाया फरमांदे इजले सी बह जा बेटी फिजा। मैं कह गया जो कहना सी बेटी फिजा लख वारी जी कवा जी। फरमाया तू गल की थी सोना की थी। फरमाया किस बोल बोते। फरमाया तुहाडे फरमान थे हुण मैं फरमान पढ़ना जिन्हों समझ आवे रौला पाया जी दूजे चुप। आका तुसां फरमाया कि आमद नूं तुसीं बुराक ते सवार होवोगे ते वाग होएगी बलाल दे हत्थ तुसीं जन्नत नूं तुर पवोगे। और तुसीं फरमाया कि तुहाडे अगे अगे तुहाडी डाची कुसवा ते तुहाडी बेटी ज़हरा होएगी ते वाग फिजा दे हत्थ। वाह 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 क्या बात। जेड़ा समझ गया मेरे लो बात है जिदा हाथ लिया कब्र च भी ला करे थले भाई क्या बात क्या बात। ये शान है खिदमतगारों की सरकार का आलम क्या। फिजा पहले ते ज़हरा बाद बलाल पहले थे सरकार बाद जेड़े नौकर पहले वाड़न। क्या लाजवाब। इसलिए आला हजरत मैं खुश नसीब हाँ जिन्हें 1.5 घंटा बरेली जाके पढ़िया। इंडिया बरेली शरीफ आला हजरत के दरबार से चलिया। आला हजरत की शाह मैं बगदाद गौस के दरबार से पढ़िया। गौस के दरबार से पढ़िया। करबला पढ़िया गौस की है करबला हुसैन दे मज़ार ते हुसैन की है नजफ अली दे चलिया। तू कदी पाकां दा नौकर बन पाकां दा नौकर बन तेरे गली गली ढोल खुदा दी कसम मैं इंडिया गया मैं हैरान हो गया। साहबा वेख के जनानियां सिख बंदे नजम शाह व्याड़ी वाला मैनू पर लगे ने सिर्फ अली अली करदा। क्या बात ओ बोल 12 साल दरियाज खलो कहंदा अल्लाह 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 आवाज़े कुदरत शरफुद्दीन मंग कहंदा अली बना दे। फरमाओ तो एक ही है। फिर 12 साल मंग अली बना दे वो तो एक ही है। फिर 12 साल 36 साल शरफुद्दीन अल्लाह अल्लाह करके बू अली बने अली नहीं। अली दी खुशबू तक पहुंचे। अली बोलो अली अली नहीं फलाना तो फलाने का भी प्यो है फलाना तो फलाने का भी प्यो अली तो हुसैन का भी प्यो है। हाय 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 मैं जो कहना सी कह गया। हुन सो जड़ा हुसैन का भी बाप है उसे अली मुर्तजा कहते उसे अली। 11 दाइयां सादा लोगों वासी इल्म नुक्ते छड़ के एक पासे ये टुर पईयां। हलीमा दे 4 जी ने जमरा का पुत्र है शीमा दी धी है हारसे का खामद है ते हलीमा आप है। वो हलीमा कहती वे हारसा मैं तो थक गई तो बुखार से लगियां सौन। उन्हें कहा ये दाइयां अगलियां टुर गई सानू पहले ही कोई नहीं लभना डाची टुरदी नहीं। उन्हें कहा खसमा का सिर खा मैं तो लगियां सौन थक गई। रस्ते च चारे जी रात का टाइम सौ गए। जो सौ गए ना बीबी हलीमा का अंगूठा किसी बंदे हिलाया। आ जेडे फौत होए ना जरा जाग पाओ। एक नौजवान है कुंडल वाले वाल ने नूरी मुखड़ा हाथ प्याला पानी का कहता मां मुस्तफा दी पानी पे। वो बोल के कहती मन अंता तू कौन है। वो कहता तारफ कराने की इजाजत नहीं पानी पी। पहला घुट भरिया बुखार लै गया दूजा भरिया थकावट लै गई तीजा भरिया जुलैखा गई हुई जवानी वापस आ गई। वो बंदा उन पुछती है पानी कितों ले। उन्हें कहा जन्नत के दोज़ख के दरम्यान नहर वगदी है नहर उल हयात ये उथों प्याला भर के लिया। अम्मा जी वेख पिछे उन्हें इंज वेख्या तो बंदा कह विहारस उठ वे
انہیں کہا سو جانی بخار ہی کہیں دی ویخ لے گئی ہائے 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 انہیں میں وضاحت نہیں کری جنہوں اجے بھی سمجھ نہیں آئی واہ واہ اٹھ آرس انہیں کہا نہیں سو جا تھکی ہیں انہیں کہا ٹور کے ویخ لے انہیں کہا نہیں سو جا نہیں وڈیری ہیں انہیں کہا یہ حسن تے جوانی بھی نہیں صحیح انہیں کہا یہ بنیا کی انہیں کہا دسن دی اجازت نہیں ہائے ہائے واہ آ گئے آ کے کعبے دے 3 چکر لے بی بی نے جو لوگاں کو سنی وہ نہیں پڑھنا 3 چکر لا کے نا انج کعبے نو ہاتھ لا کے دی کعبے دے مالکا جڑا پانی پہ آ کے گیا وہ تے کہندا تینوں بچہ لبے گا مین تے کوئی نہیں لبا وہ بندہ جھوٹا تے نہیں سی انج موڈے تے ہاتھ آیا مڑ کے ویکھیا تے نبی دا دادا عبد المطلب آ میں دیاں سبحان اللہ واہ واہ میرے خیال تھک گیا بس کر نا نعرہ تکبیر 10,000 لگدا ہے اپنے پھوک نکل جانی ہے توجہ میرا کر میں مکمل کرن دے مینوں مکمل کرن دے توجہ میرے ال کر مکمل کرن دے ایتھے آتا ہے چل میں دیاں چل میں دیاں اگے کے دادا پیچھے پیچھے حلیمہ یہ ہن کھلو گئی دروازے چ تے اندر دور سرکار لیٹے نے اوتے پردہ ہے اے اندر دادا دا اندر انہیں کہا نا یہ دی ماں نو پوچھ اجڑا دوپٹہ انہیں اوتے لیا ایتھوں دا تے نہیں کتھوں لیا واہ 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 کیا بات کیا بات ہے اماں جی نے کیا یہ تھے دا ہے ہی نہیں لے کے گھر آ گئی وہ جڑیاں 10 دائیاں سن نال والیاں وہ چولاں دے بال مینا دے لے کے ٹر گئیاں ہن میری پنجابی بولی اللہ کرے تینوں سمجھ آ جائے وہ آپس صلاح کر دیا نے چلو باجی حلیمہ وڈیری سنیا کہ یتیم لے آئیے تے چور آئیے ذرا یہ میری بولی چور دا مطلب افسوس کر رہا بھی ہے کہ تینوں کوئی بچہ مینا دا لبا نہیں 10 آ گئیاں انہیں کہا باجی اللہ دا حکم تو یتیم سنیا لے آئی ہیں پر سانو بڑے ٹوری ملے نہیں آ ویکھ آ فرمانیاں چلو میرے کو ہوے ہیرے دی انگوٹھی یہ میرا پتر کہے شاہ جی آؤ میں وکھاواں انگوٹھی یہ کو لے حقیق دی تے میں تے کہنا چل چلو آ گئی پہلی اتوں لا کپڑا لایا تے اماں بھی کہتی کیا انداز شادی شدہ ہو سمجھ گیا ان کے دوجیاں نہیں سمجھ کیا بات ہے آ جنانی کہے سوٹ نواں تے تو کہو پیسے کول نہیں تے تین ہوں دا پتہ لگے گا توجہ ہوں انہیں کہا اچھا یہ پسند نہیں تے میرا بھی جدوں ویکھیا جدو 10 واری کیا نا وہ سڑیاں بڑیاں کہندیاں نے ساڈے لال ویکھ کے توں کیا چل اپنا وکھا اسی 10 واری ہوں کہ اماں کہندی پکیاں رہا جے آئے ہائے سمجھ آئی ہاتھوں نے کھڑے پکیاں رہا جے چل وہ سڑیاں بڑیاں ناساں پھلا کے بوتھے سجا کے ٹر پیاں آ گئی نندیاں لا کپڑا فرمایا ذرا حوصلہ کر لو جا پردہ سرکایا مبہوت ہو گئیاں 10 منٹ ہوش ہی نہیں پھر آنج کر دیں باجی رب دا واسطے امیرہ دے 10 لے لے یتیم سان ہائے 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 واہ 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 کیا بات ہے 10 لے لے کیا بات ہے 10 امیرہ دے لے لے ہائے ہائے او بولو اے یتیم سانو دے دے نبی دے ماں نے کیا اے دروازہ باہر نو کھل دیا تے گیٹ آؤٹ اے دروازہ باہر نو کھل دیا گیٹ آؤٹ نکل جاؤ اے دروازہ باہر نو کھل دیا اندر نہیں کھل دا یاد رکھ ملیا مصطفیٰ اسے حلیمہ قدر اونوں ہے قدر وہ تو تے آج تک مولوی چکر ہی پہ نبی دے ابے نے کلمہ نہیں پڑھیا نبی دے ابے کلمہ نہیں پڑھیا تینوں پاک کے بھی تیرے پردادے پڑھیا سی کیا بات ہے تیرے لکڑ دادے نے پڑھیا سی آج تو 6 نسلہ پہلا تو ہندو سو کے سکھ سو پتہ ہے نہیں جدے شجرے ہون ایک منٹ تو آڈے کو قرآن دا حافظ دیتے ہاتھ کھڑا کرے واہ بسم اللہ قرآن دا حافظ اس کے کھڑا ہو یہ صحیح ہے کہ جڑا حفظ کر لے ہو قیامت آل دن 10 بندیاں دی شفاعت کرے گا صحیح ہے نا گناہگار پتر تیرا حفظ کر لے گناہگار پتر تیرا حفظ کر لے تے قیامت نو 10 چھڑا لے 10 چھڑا لے جس ابو طالب دے 12 پوترے حافظ ہی نہیں وقت دے امام بھی ہون ایک دادا نہیں چھڑا سکتے اللہ اللہ واہ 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 کیا بات ہے نہیں میں دلیل لگا دین اپنے ابے نے تے دلیل دا توڑ لیا نبی معراج تے گئے جبریل نے کہا کملی والے کے جنت ویکھی آ دوزخ کھاواں دوزخ دی چاتی ماری ایک بندہ وے تفسیر روح البیان چو پڑھن دیا اس میں لکی دی وہ بندہ بیٹھا ہے اگ آؤندی ہے انہوں ساڑ دی نہیں پیچھے بھج جاندی وہ دوزخ وچ بیٹھ کے پگوری پونجدا تے کھلدا ہی بیٹھا ہے نبی نے کہا یہ چنگا دوزخی ہے مانو وا کون ہے جبریل نے کہا سونا حاتم تائیے اچھا آئیو میرے رب اتنا جانا چاہیے حاتم تائیے ہے کافر
ہاں دوست کی ਇਹਨੂੰ ਅੱਗ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸਾੜਦੀ ਇਹ ਸਖੀ ਬੜਾ ਸੀ ਤੇ ਮਖਲੂਕ ਪਾਲਦਾ ਸੀ ਰੱਬ ਦੀ ਗੈਰਤ ਨੇ ਗਵਾਰਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੀ ਮਖਲੂਕ ਪਾਲੇ ਉਹਨੂੰ ਅੱਗ ਸਾੜੇ ਮੌਲਵੀ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਮਖਲੂਕ ਪਾਲੇ ਉਹਨੂੰ ਅੱਗ ਨਹੀਂ ਸਾੜਦੀ ਜਿਹੜਾ 50 ਸਾਲ महबूब नाराए तकबीर नाराए तकबीर भाई क्या बात है अवाम झुम गई मैं समझ गया नाराए तकबीर नाराए रिसालत नाराए हैदरी क्या बात साडा रसूल शजरियां वाला सुभान अल्लाह बाप वालों भी शजरे मां वालों भी शजरे बनाया उन्हें अपने लिए सी ਤੇ ਭੇਜ ਤੇਰੇ ਚ ਦਿੱਤਾ ਸਿਰਫ ਇਸ ਲਈ ਭੇਜਿਆ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਿ ਵੇਖਾਂ ਮੇਰੇ ਫਨ ਦੀ ਦਾਦ ਕੌਣ ਦਿੰਦਾ ਹਾਏ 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 ਤੇ ਤਬਸਰਾ ਕੌਣ ਕਰਦਾ ਸਾਡੇ ਵਰਗਾ ਚੱਲਿਆ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠ ਕੇ ਰੋਜ਼ ਕਿਆ ਕਰ ਯਾ ਅੱਲਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਸੀਂ ਇਸ ਲਾਇਕ ਨਹੀਂ ਸਾਂ ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਲਾਇਕ ਨਹੀਂ ਸਾਂ ਤੇ कुरान की कसम है मेरे नबी का फरमान सुनो मैं उस वक्त तक जन्नत में कदम नहीं रखूंगा जब तक मेरा एक उम्मती जन्नत से बाहर रहा ओए होए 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 ओए एडा लाजपाल एडा लाजपाल नबी ने कहा जिन्ना चर मेरा एक उम्मती भी बाहर रहा सलामत क्या बात कुरान मेरे सिर ते कलीमुल्ला भी इंज कहेगा 10 मेरे भी टपाया जी हाय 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 खूद भी कहेगा 5 मेरे भी लंघाया जी जेड़े लोकां ते लंघांदा फिरदा अपने छड़ेगा वाह चलिया जिन्नी मेरे नबी ने कहा मेरी उम्मत दा एक उम्मती भी बाहर रहा ओ बोल ओए मैं एडा बोल एक बार मुंह खोल के लाजपाल नबी ना दा लाजपाल बोलो दूजे ना बोल लाजपाल नबी लाजपाल वफार नबी लाजपाल वाह वाह लाजपाल नबी एडा लाजपाल ही सोना मैं अर्ज कर रहा था सारा उम्मत सारी उम्मत क़यामत दा दिन 1.25 लाख नबी 1.25 क़यामत दा फिक्रा लगम 1.25 लाख इत्थे हुण बारिश शुरू हो जाए उतो तंबू ना होवे ते स्पीकर कहना मेरा स्पीकर भिज गया एम्पलीफायर कहना मेरा एम्पलीफायर भिज गया नजम शाह कहना मेरे नोट भिज गए हाय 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 दरिया वाले कहना मेरिया दरिया ते बल्ब भिज गए क़यामत दा दिन होएगा तू ते मेरी ते औकात ही कोई नहीं 1.25 लाख नबी कहणगे नफसी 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 उम्मत जाए जिथे जाती है बस मैनू बचा मेरा नफ्स मेरा नफ्स मेरा नफ्स मेरा नफ्स कुरान की कसमी तेरा नबी अर्श के किंगरे फड़ के कहेगा उम्मती सुभान अल्लाह उम्मती एक जुमला लगा बोलन जे एदी कीमत दो ते ए ननकाने दे इलाके च डोगर फैमिली है वो 80-90 साल का डोगर मेरा यार है वो बीवी 70-50 साल की है मैंने कहती शाह जी तकरीर तुसा मसीते बात करी मैं तुहानू पहले सुनावा अच्छा। मैं हस पिया मैं कहा माई सुना उन्हें कहा पिछली जुमेरा साडी मसीते आ मौलवी कहंदा क़यामत दा डे होसी सवा नूर नेदे ते सेजो सी नफसी नफसी दा आलम होसी हर एक दे चेहरे ते कंपाट होसी हर एक डरदा होसी मैं उठ के खलोगी मैं कहा मौलवी उठा मुहम्मद मुहम्मद होसी कहंदा होसी मैं कहा चुप कर मत कुछ ना होसी हाय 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 जीते रहो नारे तकबीर नारे रिसालत नाराए हैदरी नाराए हैदरी वाह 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 कुछ लुत्फ आया खड़े करो जीते रहो सलाम भले ना करे फरिश्ते नोट कर जे मोहम्मद होसी ते बात कुछ ना होसी साडा नबी होसी ते बात कुछ ना होसी कुछ ना होसी खुश किस्मत है कुछ ना होसी वाह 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 फिर बोले कुछ ना होसी एक बारी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया दाखिल अल जन्नह मेरे नबी ने कहा जिन्ना चिर मैं जन्नत ना वाड़ लिया एडा लज पर फिर कुछ ना होसी क्या सही फिक्रे दी जे मोहम्मद होसी सर वाले कुछ ना होसी बस ए अकीदा रख ते जेड़े कहंदे ने कुछ भी नहीं कर सकदा साडे वर्गा वसमाए जातिल हुबक क़यामत लगा पन क़यामत अल्लाह आंदा है मैनू उन आसमानां दी कसम है जिन्हां ते राह बने ने मैं ऐत पढ़ी है रवायत नहीं वो हाफिज है बिस्मिल्लाह बैठे बस समाए साथल होबक हैगी विच मजमे दे मते कहन पे नाल मले मजमे को हाफिज है बिस्मिल्लाह वो कोई नहीं बस समाए साथल तू डरदा का तो मैं तेरे टेस्ट लेने लगा बस समाए साथल होबक
اللہ آندا ہے مینوں اسماناں دی قسم جنہاں تے راہ بنے لے پتر سوچ کے دس فرشتے تے ٹردے نہیں یا اڑدے نے جڑا قیامت چو قیامت تک کھلوتا ہے جڑا رکوع چو قیامت تک رکوع چ جڑا سجدے چو قیامت رکوع چ تے پھر ٹردے نہیں اڑدے نے راہ بندے نے ٹریاں مینوں دس کیویں بنے واہ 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 آہا تیرے کو پوچھن دیا نا پھر رب انہاں راہواں دی قسم فرشتیاں دے منیاں دی قسم تے نہ کھاندا آئے ہائے ہائے والسماء ذات الحبق اسمانی راہواں والی رستیاں دی مینوں قسم ہے توجہ سرکار دو عالم مسیح بیٹھے ہوندے صحابہ عشاء دا ٹائم ہو جاندا فرماندے جاؤ اپنے اپنے گھر آرام کرو وہ آندے تے آقا تسی فرماندے انی ابھی تو عند ربی میں رات نو اپنے گھر انہاں کہ جیسی تے گھر جا کے کھاواں گے تے پیواں گے فرمایا ہوا یوتمنی ویاسقینی میں روز رات نو دے کول ہونا وہ مینوں کھواندا لے مینوں سوچ کے مولوی دس وہ تے تندوری کیڑی لگی ہے وہ تے چھبیل کیڑی لگی ہے تے جے نہیں تے پھر کھاندا کی ہے تے پیندا کی واہ واہ کیا بات اے سنیا کرو گلا شیر ڈولے نہیں نبی آندا ابھی تو اندر ربی روز رات میں رب کو لونا وہ یوتمنی ویاسقینی من کھواندا بھی پیاندا علم الہی کھانے کے لیے واہ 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 کیا بات ہائے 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 اچھا علم الہی جور توحید پینے کے لیے اور جدے میدے علم الہی تے جور توحید دا پانی ہوئے اسے محمد کہتے کیا بات ہے سلامت رہو کیا بات سمجھ آئیا راہ بنے کیویں آپ روزاں دے میں رات نو جاننا تے آونا اے رستے مصطفیٰ دے بنائے نے جنہاں دی رب قسماں کھاندا ہے واہ واہ سبحان کھاوے قسماں اودے آراواں دی اے رستے سرکار دے بنے ہوئے نے چلیا جڑا نبی رب نے تینوں دے دیتا ہے بے مثل بے مثال لاجواب روزانہ شکریہ ادا کریا کر اے دے ورگا نبی بولو اے دے ورگا نبی قرآن دی قسمیں میں پڑھے نبی طرف سے ٹر گیا یا اللہ نبوت لے لے محمد امتی بنا